बेटा तू सावन का झूला झूल, लेकिन अपने बाप को मत भूल। मैं कब करके लड़कियां और औरतें आती हैं मेले ठेले में, हलवे पराठे की दुकानें, खिलौनों की दुकानें, ये सब होता नहीं होता। तो ये लड़कियां तो अमेरिका से आई होंगी, इंग्लैंड से आई होंगी, ये हमारी तुम्हारी बहन बेटियां जी। अब उन्हीं अब्बा से पूछो, अब्बा जान एक तरफ कह रहे हो इस्लाम होनी चाहिए, दूसरी तरफ जरा घर में तो देखो, अगर पंडित लंगले में कहीं पर भी शादी हो, प्रोग्राम हो, 50 औरतें हो तो एक भी अल्लाह की बंदी सर ढके हुए नहीं होगी। जी हक बात है, बिल्कुल सही बात। सारे के सारे मुसलमान, सारे के सारे। और अगर जोहर का टाइम हो जाए तो एक भी वुजू नहीं बनाएगी, अगर वुजू बनाएगी तो मेकअप धुल जाएगा। बाज तो ब्यूटी पार्लर पे होकर आती है, 3-3 दिन संभल के मुंह तक नहीं धोती, कहती है रौनक यार। और ईमान वाले की रौनक ब्यूटी पार्लर से आती है। 5 वक्त की नमाज अदा करेगी, सूरह नूर पढ़ेगी, हाथों पे फूकेगी, चेहरे पे लगाएगी तो फातिमा नहीं बल्कि कनीज़े फातिमा बनती हुई नजर आएगी। हाँ, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। एक भी जोहर में नमाज नहीं, क्योंकि असली कलर अंदर का निकल आएगा। अब मैं पूछना चाहता हूं कि अब्बा को पता नहीं है मेरी बेटी ब्यूटी पार्लर पे गई, अम्मा को भी पता नहीं है, भाई को भी पता नहीं है, और जिसकी नई शादी हो गई है तो वो तो इतना बड़ा मजनू है, इतना बड़ा लट्टू बना पड़ा, उसे पता ही नहीं है कुआं कहाँ है, खाई कहाँ है। अगर बीबी ने कहा 2000 की ब्यूटी पार्लर पे नहीं, नई शादी हुई है, 5000 की ब्यूटी पार्लर पे जाना है जहां पर महंगी है, तो इसी का नाम इसने प्यार दे दिया है। अगर वो 6000 निकाल के दे दे तो सारे लोग कहते हैं बड़ा प्यार करता है, और अगर मना कर दे तो कहते हैं इसे कोई प्यार नहीं। हाँ सही बात जी, इसे कोई प्यार नहीं है, सही बात है। इसी चीज का नाम प्यार है। अल्लाह, तुमने देखा होगा शादियों में गए भी होगे तुम लोग जी। ये मोहम्मद अकबर अली साहब हैं, इनसे फोन पे बात हुई, अल्लाह बरकत है, मगर ये बात नहीं हुई है कि इस मौजू पे तकरीर करियो जी, कहीं कल को ही नहीं पकड़ लो, ले हजरत रखते रहियो, हाँ याद रह जाए तो दे जाइयो वरना ले जाइयो। अल्लाह सलामत रखे। अब बात क्या चल रही थी, तवज्जो रखना जरा मेरी तरफ इस बात पर। तुमने शादियों में देखा होगा जिसकी ना नई शादी, मतलब अभी 2-3 महीने हुए हैं, तब तो ये समझता है जैसे गुड़ और शहद से ज्यादा मीठा। अब जाएंगे साहब, बीवी कहेगी जाओ तुम भी थोड़े आप सेब बनवाइयो, सेब, ये भी जाएगा। तो अब तो लड़के भी ऐसा पता नहीं कौन कौन सा आटा, कौन कौन सी क्रीम, कौन कौन सी बातें, ये सारी लगा करके, मैंने कई देखा सैलून पे जा करके तो ऐसा बना पड़ा, यहाँ तौलिया पड़ी है जैसे भुतना बैठा। मैंने कहा भाई इसको क्यों तूने ऐसे करते? बोले हजरत इसका फेशियल हो रहा है। मैंने कहा बेफिक्र रख, कब्र में मुनकर नकीर भी फेशियल करने के लिए बैठे हैं, वो भी बढ़िया ही करेंगे, कुदा देंगे, इतना मारेंगे, समझे? अल्लाह। अब वो भी तैयार होकर के आ गया, वो भी तैयार होकर के आ गई, दोनों बीच मैदान में जहां पे सब लोग गुजर रहे हैं, बराबर में कुर्सी डाली, वो इधर लड़की वो इधर लड़का, एक दूसरे के हाथ पे हाथ मार के, और वो उसके बालों से खेल लिया, वो उसकी उंगलियों से खेल रही है, और बातें चल रही हैं। खाने का टाइम चला, वो उसे लुकमा दे रही है, वो उसे लुकमा दे रही। इतने में लड़की की अम्मा आ गई। लड़की की अम्मा बोली देखो तो दामाद कितना प्यारा मिला, प्यारा, ये प्यारा, ये भड़ुआ है, भड़ुआ जी, सही बात। वाह, ये प्यारा, ये बेहया है, बेहया, ये प्यारा नहीं है, ये लफंगा, लफंगा। अरे प्यारा ऐसा नहीं होता, प्यार इसको नहीं कहते हैं, जरा सुनो
کے چاہنے والے ہو، تم اپنے آپ کو ہیرو بناتے ہو، ہیرو تم نہیں ہو بلکہ ہیرو یہ اللہ والے ہیں۔ جب تک دنیا پہ رہے جس کے سر پہ ہاتھ رکھ دیا بیڑا پار، اگر چلے تو کھائے پیے ساری زندگی گزاری، لیکن کھانے کا ڈنگ نبی نبی، پینے کا ڈنگ نبی نبی، سونے کا ڈنگ نبی نبی۔ جب تک دنیا پہ چلتے پھرتے رہے، کھاتے پیتے رہے، لوگ فیض یاب ہوتے رہے، جب زمین کے اندر چلے گئے تب بھی ہزاروں لوگوں کی مرادیں پوری ہو رہی ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ یہ اصلی لوگ، یہ ہیں اصلی لوگ۔ اور کتنے ایسے ہیں جو اللہ والوں کی بارگاہ میں آ کر کے ٹھیک ہو گئے۔ جی بے شک بے شک۔ اور ایک بات بتاؤں، یہ مت سمجھیو کہ یہاں مفتی صاحب کو ہی ملتا، ولیوں کو ملتا، نہیں، چوروں کو بھی ملتا ہے، جی شرابیوں کو بھی ملتا ہے، ڈکیتوں کو بھی ملتا ہے۔ غوث پاک نے چور کو ولی بنایا، جی غوث پاک نے جھوٹوں کو ولی بنایا، بے شک، غوث پاک نے مردوں کو زندہ کیا۔ جی یہ سارے کے سارے مفتی نہیں تھے، چور تھے۔ یہاں پر جو ہے کپڑے نہیں دیکھے جاتے، دولت نہیں دیکھی جاتی، دل کے حالات دیکھے جاتے ہیں۔ کیا دیکھے جاتے ہیں بولو؟ دل کے حالات، دل کے حالات۔ اب جو لوگ گھوم رہے ہیں وہ سن لیں، جی کسی کے بیٹے کی شادی ہو، بیٹی کی شادی ہو، کسی کے یہاں پروگرام ہے، دو چار لڑکے آ کر کے اس میں بدنظمی پھیلانے لگے تو گھر والا برا مانے گا نہیں مانے گا؟ گھر والے کو برا لگے گا، ناراض ہو جائے گا۔ تو یہ کسی کے بیٹے کی شادی وادی نہیں، اللہ والے کا عرس ہے۔ اگر اس عرس میں جو لڑکے لڑکیاں اگر بدنظمی پھیلائیں گے، ادھر ادھر خرافاتیں کریں گے، تو یہ اللہ والا ناراض ہو جائے گا۔ اور جب یہ میں اور آپ ناراض ہو جائیں تو کچھ نہیں بگڑتا، اور اگر اللہ والا ناراض ہو جائے تو بچتا ہی نہیں ہے پھر کچھ، جی جی پھر کچھ بچتا ہی۔ بڑے بڑے مولوی جو اپنے آپ کو بڑے ترم خاں سمجھتے تھے، بڑے بڑے متقی پرہیزگار، بڑے بڑے عالم، بڑے بڑے علم والے، لیکن اللہ والے کی بارگاہ میں جب آئے ہیں تو گھٹنے ٹیکتے ہوئے نظر آئے۔ سبحان۔ تم نے نام سنا ہوگا پیلی بھیت شریف میں شاہ جی میاں حضور کا، جی جی اگر اجازت ہو تو بتاؤں۔ دو مولانا جن کو بہت بڑا فخر تھا، بہت بڑے علم والے ہیں، جس کو چاہتے ہیں اٹکا لیتے ہیں، شاہ جی میاں حضور کے پیچھے لگ گئے کہ یار پتہ نہیں اس فقیر کے لوگ کیسے ہاتھ چومتے ہیں، پتہ نہیں کیسے سر پہ ہاتھ رکھواتے ہیں۔ اللہ اللہ، ایک دن شاہ جی میاں حضور تالاب پہ بیٹھے ہوئے وضو بنا رہے تھے، جیسے ہی آپ نے کلی کی ناک میں پانی ڈالا، چہرہ دھویا، ہاتھ دھوئے، اور چوتھائی سر کا مسح کرنا فرض ہے، چوتھائی سر کا مسح کیا، پورے سر کا مسح نہیں کیا۔ ان مولویوں نے پکڑ لیا۔ اب ان مولویوں نے سوچا، مولویوں نے کیا سوچا بتاؤں؟ دور سے کہ یار جو سنتوں پہ عمل نہیں کرتا تھا وہ ولی نہیں ہو سکتا، جو نوافل پہ کثرت نہیں کرے گا وہ ولی نہیں ہو سکتا۔ انہوں نے پورے سر کا مسح نہیں کیا، چلو آج اس فقیر کی ٹانگ لیتے، مگر کیا پتا تھا بیٹا غلط جگہ ہاتھ ڈال لو مارے جاؤ گے۔ سمجھے؟ جب بھی تم آؤ کسی دنیا دار کے پاس جاؤ، عالموں کے پاس جاؤ تو کپڑے سنبھال کے جاؤ، مگر ولیوں کی بارگاہ میں آؤ نا تو دل سنبھال کے آؤ۔ کیا بولو؟ دل سنبھال، دل سنبھال کے آؤ۔ یہ جملہ میرا یاد رکھیو۔ اب دور سے ان دونوں مولانا نے کہا چلو شاہ جی میاں حضور کو دیکھتے ہیں، چلو چل کے ان سے بات کرتے ہیں، چلو کہیں نکل نہ جائیں۔ اتنی دور سے آواز تو نہیں آ سکتی، مگر شاہ جی میاں حضور نے دل کے حالات جان لیے، وضو بنا کر کے وہی تالاب پہ بیٹھ گئے، بولے چلو فقیر بھی بیٹھ گیا ہے۔ اللہ اللہ، جب وہ دونوں مولانا وہاں پر پہنچے، شاہ جی میاں حضور بھی بیٹھے، ابھی انہوں نے کچھ کہا ہی نہیں، زبان کھولنے والے تھے۔ شاہ جی میاں حضور نے اپنے ہاتھوں سے گردن کو پکڑا، پکڑنے کے بعد یوں ہلا
لایا، یوں ہی لایا، لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ کر کے یہاں سے گردن سے سر کو الگ کر لیا، ہاتھ میں لے لیا اور پورے سر کو تالاب میں ڈبو دیا اور کہا لا الہ الا اللہ، پھر نکالا، پھر ڈبو دیا، لا الہ الا اللہ 3 مرتبہ ڈبونے کے بعد سر پہ رکھ لیا اور رکھنے کے بعد بولے محمد الرسول اللہ اور کہنے لگے مولانا ارے مسا تو چھوڑو، اب تو سر کا غسل بھی ہو گیا ہوگا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، علماء اہل سنت، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔